अस्सलामुअलैकुम जी। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद करते हैं सब भाई ठीक होंगे। तो आज मैं आपको कबूतरबाजी के मतलब वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। मालूमात वीडियो है। ये नए परिंदे हैं हमने जो ख़रीदे हैं, इसकी मालूमात आपको देंगे। अगर कोई भाई पिजन ख़रीदता है तो उड़ाने के लिए, वसाख आगे से आ रहा है, वसाख जेठ, तो आपको ये मालूमात देंगे। ये परिंदे हमने ख़रीदे हैं तो आपको बताते हैं ये कहाँ से मिले हैं और कितने पर मिले हैं। 200 पीस हमने ख़रीदा है जनाब। तो ये वसाख के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो माशाल्लाह ये परिंदों का शौक़ कर रहे हैं आप, एक से एक बढ़कर है। तो ये हमने जो है ना सियालकोट से जो भाई पकड़ते हैं ना कबूतर जाल वाले, उनसे हमने जो है ना अपनी मर्ज़ी से 15 पीस 20 पीस निकाले हैं। तो मुनासिब प्राइस है इनकी। तो कबूतर देखें माशाल्लाह, परवाज़ी कबूतर हैं, मिक्स कबूतर हैं जो है ना, रामपुरी, टैडी, सियालकोटी, कसूरी। तो मुनासिब रेट पे हमें मिल गए थे। अगर कोई भाई ख़रीदना चाहता है जानवर परिंदे तो हमसे रब्ता कर सकता है। हम उनको ले देंगे जी परिंदे मुनासिब रेट पर। हमारे काफ़ी दोस्त जो फॉर सेल करते हैं परिंदे, तो मेरे दोस्त हैं वो, तो मुनासिब रेट पे आपको ले देंगे। देख लें आप, ये मैंने 200 पीस ख़रीदा है तो आपको 200 परिंदे का शौक़ कराता हूँ, 20-20 30-30 निकाल कर। कबूतरबाजी पाकिस्तान सियालकोट भट्टी विजन क्लब यूट्यूब चैनल है। किसी भाई नूं भी कोई परिंदे खरीदने होना तो हमसे रब्ता कर सकता है। हम उनकी हेल्प कर सकते हैं, लेकर दे सकते हैं। हम कबूतर फॉर सेल नहीं करते। जो मेरे दोस्त हैं वो फॉर सेल करते हैं, उनसे आप कॉन्टैक्ट करा देंगे, नंबर दे देंगे आपको। जैसे कबूतर आपकी मर्ज़ी होगी निकाल लेना। 400 रुपये पर मिलेंगे आपको, ये देख लो। 300 रुपये पर, 200 रुपये पर, 400 रुपये पर हमने निकाले हैं अपनी मर्ज़ी से। तो कबूतर आप देख रहे हैं, कोई इसमें हल्का पीस नहीं है, सभी माशाल्लाह एक्टिव और तंदुरुस्त हैं। देख लें आप माशाल्लाह, क्या बात है। वसाख के लिए हमने परिंदे लिए हैं तो अभी बाहर निकाल रहे हैं, इनको जाल पर लगा रहे हैं अपने पे। वो मैंने कहा चलो आपको वीडियो अपलोड कर देते हैं, जो भाई ख़रीदते हैं परिंदे। तो जिस भाई ने लेने हो हमसे रब्ता कर सकता है। हम उनको अच्छे परिंदे लेकर देंगे और मुनासिब रेट पर। सियालकोट हमारी छत है ये। तो नंबर भी आपको दे दूंगा मैं व्हाट्सएप का, जिस भाई को चाहिए हो हमसे रब्ता कर सकता है। अभी तो सीज़न आउट हो गया असू का, तो फिर भी हम जो है ना, जो जाल वाले कबूतर हैं, अभी मेरे दोस्त के पास 2-3 दोस्त हैं, उनके पास मौजूद है। तो आप रब्ता कर परिंदे ले सकते हैं। देख लें, माड़ा पीस कोई भी नहीं है, मुशक्कल पीस हैं सभी, हमने खुद अपनी मर्ज़ी से निकाले हैं। तो इसलिए आपको शौक़ करवा रहे हैं। देख लें, हम कबूतर फॉर सेल नहीं करते, आपको लेकर दे सकते हैं अपने दोस्तों से जो चिड़ीमारी करते हैं, कबूतर पकड़ते हैं ना। ये छांटी के कबूतर हैं जो हमने निकाले हैं। देख लें माशाल्लाह, एक से एक बढ़कर कबूतर है, हर नस्ल का कबूतर है जी परवाज़ के लिए। आप जोड़ों में भी लगा सकते हैं, कोई परिंदा आपको अच्छा लगे। तो इसलिए वीडियो अपलोड कर रहे हैं, परिंदों का शौक़ करने। आपको 200 परिंदे का मैं शौक़ करवा रहा हूँ। ये टोटल परिंदे हमने नए लिए हैं, शौकिंग की है।
200 پیس کی. تو دیکھ لیں مناسب ریٹ پہ آپ کو لے کے دیں گے انشاءاللہ. 200 روپے پر، 300 روپے، 400 روپے. اچھا کبوتر آپ کو 400 روپے پر ہم نکال کے دیں گے. یہ دیکھ لو، یہ ٹوٹل پرندے ہم نے جو خریدے ہیں نا، ایسے ہی لیے ہیں. 20 ایک سے لیے ہیں، 30 ایک سے. لاہور سے بھی ہم نے منگوائے ہیں، 30 پیس منگوائے ہیں. اس کا بھی میں شو کرواؤں گا. یہ دیکھ لیں سیال کوٹی کبوتر ہیں، بیچ میں ٹیٹی ہیں، کمگر ہیں، بٹیرے ہیں، کالے منہ والے ہیں، کسوری، لاکھے، رامپوری، چینے، سبھی کبوتر ان میں موجود ہیں. تو شوق کریں آپ. نمبر میں اپنا دے دوں گا، جس بھائی کو چاہیے ہو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. میں جو میرے دوست کبوتر فور سیل کرتے ہیں نا، ان کا نمبر آپ کو دے سکتا ہوں، کنیکٹ کرا سکتا ہوں. آپ کو ویڈیو دے دیں گے، جو آپ کو پسند ہوگا وہ نکال لینا. تو پاکستان میں کوئی بھی جگہ پہ آپ کو مل جائیں گے. بچے چاہیے ہوں، بڑے کبوتر چاہیے ہوں، جوڑے والے چاہیے ہوں. دیکھو ماشاءاللہ کبوتر، یہ خود ہم نے کلر لگایا سبھی کبوتروں کو جال پہ لگانے کے لیے. نئے کبوتر ہیں. تو یہ دیکھیں سیال کوٹی کبوتر، ماشاءاللہ موتیاں والا کبوتر ہے یہ سیال کوٹی. ایک سے ایک بڑھ کر کبوتر ہے. شوق کریں، آپ کو مزہ آئے گا ویڈیو دیکھنے کا. کہ جال والے ایسے کبوتر مل جاتے ہیں. ان میں کڑیوں والے کبوتر ہیں، موہروں والے ہیں، سٹیمپ لگی ہے انہیں کبوتروں کو. بیبی پیجن ہے، اڑے اڑائے کبوتر ہیں یہ. تو اسوں میں شوق کیا تھا، کبوتر سبھی ضائع ہو گئے بارش اور موسم کی خرابی کی وجہ سے. تو اس لیے دیکھ لیں آپ، ہم نے جال پورا بھر دیا. 5 دن میں یہ میں نے 200 پرندہ خریدا. دیکھ لیں آپ، 5 دن میں. ہمارے سیالکوٹ میں 2-3 چھتیں ہیں، تو وہ اچھی چڑی ماری کرتے ہیں، ان سے نکال لیتے ہیں جو ہمیں اچھا لگتا ہے. تو دیکھ لیں سبھی میں نے اپنی مرضی سے نکالے ہیں کبوتر. 300 روپے پر لیا، 250 روپے اور 400 روپے پر. سبھی ایک جیسے کبوتر نکالے ہیں. ہڈی جوڑ ان کے کندے لمبے کے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں، شو کر رہے ہیں. کوئی اس میں ماڑا پیس نہیں ہے جو اچھا نہیں ہے. سبھی ہم نے چیک کر کے نکالے تھے. یہ دیکھیں کبوتر رامپوری ٹیڈی کراس، ماشاءاللہ. یہ کبوتر چیک کریں. آپ کو جال سیٹ اپ کا بھی شوق کرواتے ہیں اپنے. یہ پروازی جال سیٹ اپ ہے ہمارا. کبوتر بازی پاکستان سیال کوٹ کی پٹی ویژن کلب یوٹیوب چینل ہے. تو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو بھی دبائیں. لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں. پجن کے متعلق ہر ویڈیو آپ کو ملے گی معلومات. پرندے خریدنے ہوں یا پرندے آپ نے سیل کرنے ہو، ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. کبوتر کے متعلق جو دانہ پانی، بیماریوں کے متعلق، یہ ہم اس یوٹیوب پہ اپلوڈ کرتے ہیں ویڈیو. تو چینل کو سبسکرائب کر لیں آپ، تو معلومات ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی. تو یہ دیکھیں ناسی والا کبوتر ہے ایک سیال کوٹی. ساتھ میں دیکھیں کسوری کبوتر ہے. ایسے کبوتر نہیں ملتے. خریدنے آپ جائیں گے نا مارکیٹ میں، آپ کو 1500، 2000، 2500 بتائیں گے. ہم سے رابطہ کریں گے، آپ کو 300 روپے پر، 400 روپے پر اچھے سے اچھا کبوتر آپ کو نکال کے دیں گے. آپ کی مرضی سے ویڈیو آپ کو دے دیں گے، جو آپ کو اچھا لگے اس میں آپ بتا سکتے ہیں. تو جس جگہ پہ آپ رہتے ہیں آپ کو مل جائیں گے. یہ جال سیٹ اپ ہے ہمارا پروازی، دیکھ لیں آپ.
اس میں ہم نے سبھی کبوتر 200 پیس ڈالا ہے جی. ابھی باہر نکال رہے ہیں 5 10 10 15 تو لگا رہے ہیں جال پہ. ساکھ بھی آ رہا ہے تو اس لیے اس کو جال پہ پکا کر رہے ہیں کبوتروں کو. آگے پٹائی کرنی ہے تو انشاءاللہ آپ کو معلومات ویڈیو دیتے رہیں گے. کافی دوست بولتے ہیں جی بڑے کبوتر جو ہے نا خریدیں تو وہ ضائع ہو جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. تو ہم تو یہ ایسے ہی کرتے ہیں, ہر سیزن میں کبوتر لے کر آتے ہیں دوستوں سے اور پٹائی کر کے اڑاتے ہیں تو اچھے ماشاءاللہ اڑتے ہیں. یہ دیکھ لیں جال پہ چھوڑے ہیں اندر. اوپر بھی ہم نے ایک جال لگایا ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں جی. یہ جال دیکھ لیں آپ, یہ نئے پرندوں کے لیے لگایا جو بڑے جال کے بیٹھتے ہیں, اوپر بیٹھ جاتے ہیں پھر نیچے آ جاتے ہیں. تو نیچے یہ سیٹ اپ ہے پروازی.